बचपन से सुनते आ रहे हैं कि अमेरिका दुनिया पर हुक्मरानी करता है, दुनिया की मईशत को डॉलर कंट्रोल करता है। मगर कैसे? अमेरिका को तेल का बहरान परेशान कर रहा था और इन तमाम मसाइल का हल तलाश करने के लिए अमेरिका से एक परवास उड़ी जिसकी मंजिल थी सऊदी अरब। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। बचपन से सुनते आ रहे हैं कि अमेरिका दुनिया पर हुक्मरानी करता है, दुनिया की मईशत को डॉलर कंट्रोल करता है। मगर कैसे? ये कहानी शुरू होती है अर्ली 70s से। अमेरिका में महंगाई बेकाबू हो रही थी, स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई और मईशत खराब थी। अमेरिका को तेल का बहरान परेशान कर रहा था और इन तमाम मसाइल का हल तलाश करने के लिए अमेरिका से एक परवास उड़ी जिसकी मंजिल थी सऊदी अरब। एक ऐसे मुआहदे की बुनियाद रखी जानी थी जिससे अमेरिका और दुनिया की मईशत हमेशा हमेशा के लिए बदलने वाली थी। कुछ लोगों का ख्याल है कि अगर ये मुआहदा ना होता तो मुमकिन था कि तीसरी जंग अजीम न सही जंग जरूर छिड़ जाती, क्योंकि अमेरिका माशी तौर पर कमजोर हो रहा था और सोवियत यूनियन अरब दुनिया में घुसता चला जा रहा था, जैसा कि अब चीन मिडिल ईस्ट में अपनी जगह बना रहा है। ये मुआहदा क्या था? इसने कैसे अमेरिका की डूबती मईशत और ख़ास तौर पर अमेरिका डॉलर को मजबूत और ताकतवर बनाया? ये एक बहुत ही दिलचस्प कहानी है जो कुछ लोगों के मुताबिक अब अपने इख्तिताम के करीब है, लेकिन हम आपको ये कहानी ज़रूर सुनाएंगे। जुलाई 2022 में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने जब सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात के लिए सऊदी अरब पहुंचे तो मुलाकात के बाद उमर रसीदा अमेरिकी सदर ने कहा वो तवक्को करते हैं कि ममलकत सऊदीया आने वाले हफ्तों में तेल की सप्लाई बढ़ाने के लिए मजीद इकदाम करेगी। लेकिन अगले हफ्तों में सब इसके बरक्स हुआ जब सऊदी अरब ने कहा कि वो गिरती हुई कीमतों की वजह से तेल की सप्लाई बढ़ाने के बजाय इसमें कमी करने जा रहे हैं। ये अमेरिकी सदर बाइडन के लिए बड़ा झटका था। फिर सितंबर में ओपेक और ओपेक प्लस ममालिक ने तेल की सप्लाई में अक्टूबर से कुछ कमी करने का ऐलान कर दिया। इस अमल को तज्जियाकारों ने पेट्रो डॉलर सिस्टम के इख्तिताम का आगाज का नाम दिया, एक ऐसा पैराडाइम शिफ्ट जो फाइनेंशियल सिस्टम और वर्ल्ड ऑर्डर को बदल कर रख देगा। लेकिन ये पेट्रो डॉलर है क्या और चीन इस सिस्टम के लिए कैसे खतरा बन गया? इसे समझने के लिए हमें थोड़ा माजी में छलांग लगानी पड़ेगी। एक वक्त में अमेरिकी डॉलर की कीमत $35 सोने के 1 औंस के बराबर थी और इस शरह पर सोने में आजादाना तौर पर तबादला किया जा सकता था। ताहम 1971 तक सोने में तब्दील होना अब काबिल अमल नहीं रहा था, क्योंकि अमेरिका के सोने के वसाइल खत्म हो गए। इसके बजाय डॉलर खास फेड करेंसी बन गया। यहाँ तक कि सदर रिचर्ड निक्सन और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हेनरी किसिंगर ने सऊदी अरब डील करने का फैसला किया। इस मुआहदे को अमली जामा पहनाने के लिए 1974 में अमेरिकी वजीर खजाना विलियम साइमन ने अमेरिका के सदर रिचर्ड निक्सन की हदायत के साथ सऊदी वजीर तेल अहमद ज़की यमानी के साथ मुलाकात करने के लिए जहाज में सवार हुए। तो इस वक्त दुनिया नहीं जानती थी कि क्या होने जा रहा। हुआ कुछ यूं कि जब 1973 में तेल की कीमतें आसमान को छूने लगी तो अमेरिकी हुकूमत ने सऊदी तेल के मुनाफे के जरिए डॉलर की तकसीम का निज़ाम बनाने का फैसला किया और इसके लिए सऊदी अरब की रजामंदी जरूरी थी। इसलिए सऊदी अरब को बदले में क्या देना है इसका फैसला भी कर लिया गया। दरअसल अमेरिका ने न सिर्फ क्रूड ऑयल को बतौर हथियार के इस्तेमाल के असर को जायल करना चाहता था, बल्कि इसे डॉलर के ज़ेरे असर करके अपने कंट्रोल में रखना चाहता। अमेरिकी वजीर खजाना जब सऊदी अरब पहुंचे तो उन्हें फजा में सऊदी तेल और डॉलर की मिली जुली खुशबू महसूस होने लगी। अमेरिकी वजीर खजाना साइमन ने सऊदी अरब को तजवीज़ पेश की कि अमेरिका सऊदी तेल की बड़ी मिकदार डॉलरों में खरीदेगा और सऊदी इन डॉलरों को अमेरिकी ट्रेजरी बॉन्ड्स और हथियार खरीदने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और सऊदी तेल के वसी मुनाफे की अमेरिकी बैंकों में सरमायाकारी कर सकते हैं। और फिर इस तरह पेट्रो डॉलर का जन्म हुआ, जिसने डॉलर के नए आलमी तिजारती और सरमायाकारी के निज़ाम की बुनियाद रखी। इस दिन अमेरिकी जैसी फाइनेंशियल एम्पायर की इब्तदा हुई। अमेरिकी डॉलर की बालादस्ती कायम हुई जो अभी तक जारी। दुनिया एक हकीकी कागजी करेंसी के दौर में दाखिल हुई। अमेरिकी डॉलर के पीछे सोने जैसी कोई कीमती धात नहीं है। हुकूमत का क्रेडिट अमेरिकी डॉलर के लिए वाहिद सहारा है। अमेरिका पूरी दुनिया से मुनाफा कमाता है। इसका मतलब यह है कि अमेरिका सब्ज कागज का एक टुकड़ा छापकर दुनिया से मादी दौलत हासिल कर सकते हैं।
لیکن اس پیٹرو ڈالر کے معاہدے میں شاہ فیصل بن عبدالعزیز آل سعود نے ایک شرط رکھی تھی کہ سعودی عرب کی ٹریجری کے خریداریوں کو سختی سے خفیہ رکھا جائے، اور امریکہ نے اسے 40 سال تک خفیہ بھی رکھا، کیونکہ اب امریکہ کو اس سے بھرپور فائدہ جو ہو رہا تھا۔ امریکہ کے $117 بلین کے ٹریجری بانڈز سعودی عرب کے پاس ہیں۔ امریکہ کے سعودی عرب کے ساتھ ڈیل کے بعد بہت سے دوسرے تیل پیدا کرنے والے ممالک نے بھی تیل کی قیمتوں کو امریکی ڈالر میں معیار بنا لیا اور پیٹرو ڈالر سسٹم جنم لیا۔ اس کے بعد امریکی ڈالر تیل کی خریداری کے لیے سب سے زیادہ استعمال ہونے والی کرنسی بن گئی۔ چونکہ تیل کی مانگ اتنی زیادہ ہے، اس لیے کچھ تیل برآمد کرنے والے ممالک اتنے ڈالر جمع کر سکتے ہیں کہ وہ سب خرچ نہیں کر سکتے۔ جو واپس امریکہ چلے جاتے ہیں، ان ڈالروں کو پیٹرو ڈالر کا نام دیا گیا۔ پیٹرو ڈالر سے مراد وہ امریکی ڈالر ہیں جو کسی بھی ملک نے تیل برآمد کرنے والے ملک سے تیل خریدنے کے لیے استعمال کیے ہیں۔ لیکن کیا امریکی ڈالر کو زیادہ دیر تک بطور ہتھیار استعمال کر سکے گا؟ چین کے صدر پریزیڈنٹ شی جن پنگ سعودی عرب کے دورے کے بعد صورتحال تبدیل ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان 34 معاہدوں پر دستخط ہوئے۔ شی جن پنگ کا سعودیہ کا دورہ ایک ایسے وقت میں ہوا جب واشنگٹن کے ساتھ ریاض کا درینہ اتحاد، انسانی حقوق کے مسائل، توانائی کی پالیسی اور روس کے ساتھ ساتھ خطے کے لیے اہم سیکیورٹی ضامن امریکہ کی کمٹمنٹ کے بارے میں پورا گلف شکوک و شبہات کا شکار ہے۔ سعودی عرب اور چین کی طرف سے ڈالر ڈومینیٹڈ فائنینشل سسٹم کو امریکہ کے بطور ہتھیار استعمال کرنے کو روکنے کے لیے دونوں ممالک کی طرف سے ڈالر سے یوان میں تبدیلی کو ضروری سمجھا گیا۔ یوان کو آپ RMB بھی کہتے ہیں۔ اس اقدام سے دو طرفہ تجارت میں تیزی اور اعتماد بڑھے گا اور تیل کی عالمی مارکیٹ پر امریکی ڈالر کی بالادستی کو دھچکا لگے گا۔ سعودی عرب کی جانب سے تیل کی تجارت میں ڈالر کو کم کرنے کا کوئی بھی اقدام ایک سیاسی زلزلہ پیدا کر سکتا ہے اور اسے امریکی رد عمل کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ لیکن شہزادہ محمد بن سلمان کافی دلیر ثابت ہوا ہے، اور جہاں وہ امریکہ کے علاوہ بیرونی دنیا سے رابطے بڑھا رہا ہے، وہاں سعودی معاشرے میں بھی بڑی تیزی سے تبدیلیاں کر رہا ہے، اور خاص طور پر نوجوان نسل اور خواتین کے لیے پابندیاں ختم کر رہا ہے، نئے اور جدید شہر تعمیر کر رہا ہے، اور سعودی نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع اور تفریح کے بھرپور مواقع بھی پیدا کر رہا ہے۔ یعنی کل کوئی نوجوان یا عوام کو شہزادے کے خلاف احتجاج اور مظاہروں پر نہ اکسا سکے، جس کا مظاہرہ ہمیں ایران میں ہوتا نظر آیا۔ دنیا کی دوسری سب سے بڑی معیشت کے طور پر چین مغربی ایشیا اور مڈل ایسٹ میں اپنی موجودگی کو بڑھانے کے لیے کوشاں، اور ایشیائی ممالک کے تعاون سے عالمی توانائی کے منظرنامے میں ڈالر کو یوان سے تبدیل کرنا اس کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ چین نے روس اور ایران کے ساتھ توانائی کے تعلقات کو بھی وسعت دی ہے، کیونکہ چین روس کو بڑی اقتصادی، دفاعی، فوجی اور تکنیکی صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ ایک بڑی طاقت کے طور پر دیکھتا ہے، اور ایران بھی اقتصادی طور پر آگے بڑھ رہا ہے، اور ایران نے دفاعی صنعت میں بھی بہت ترقی کی ہے۔ ایران روس، چین اور سعودی عرب سمیت مشرقی ممالک کے ممکنہ اتحاد کے مغرب اور خاص طور پر امریکہ کے لیے سخت نتائج ثابت ہو سکتے ہیں۔ چین مینوفیکچرنگ اور صنعت کا پاور ہاؤس جو دنیا کے سب سے بڑی معیشت بننے کے راستے پر ہے۔ چین خام تیل کا سب سے بڑا امپورٹر ہے، وہ سعودی تیل کے لیے ہر سال اربوں ڈالر ادا کرتا ہے۔ سعودی عرب دورے کے دوران چینی صدر نے تیل پیدا کرنے والی خلیجی عرب ریاستوں کو عالمی معیشت کا انرجی ٹینک قرار دیتے ہوئے کہا کہ شنگھائی پیٹرولیم اور نیشنل گیس ایکسچینج کو تیل اور گیس کی تجارت میں یوان کی سیٹلمنٹ کے لیے مکمل طور پر استعمال کیا جائے۔ یعنی چینی یوان یعنی RMB امریکی ڈالر کو ٹکر دینے کے لیے تیار ہو رہا ہے۔ روس نے اس سال اپنی توانائی کے ڈیلز ڈالر کے بجائے یوان اور دوسرے روبل میں طے کرنے پر اتفاق کیا۔ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ریاستوں کی طرف سے ایسا کرنے کے اقدام واشنگٹن میں کافی بے چینی کا باعث بنے گا۔ جہاں تک بات ہے پیٹرو ڈالر کو پیٹرو یوان میں مکمل تبدیل کرنے کی، تو یہ فوراً تو ممکن نہیں، لیکن اس میں وقت لگے گا۔ لیکن چین مستقبل کی منصوبہ بندی کر کے آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہے اور پیٹرو ڈالر کو پیٹرو یوان میں بدلنے کی بھرپور کوشش میں ہے۔ دوسری طرف امریکہ بھی ڈالر کی اجارہ داری قائم رکھنے کے لیے کوشاں ہے، لیکن جب تیل پیدا کرنے والے ممالک اور چین کے علاوہ دیگر تیل خریدنے والے ممالک کے درمیان
یوان کو بطور کرنسی استعمال کرنے کے معاہدوں کی تعداد بڑھنے لگی تو ڈالر کے لیے یوان کا راستہ روکنا آسان نہیں ہوگا۔